السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. دوستو آج 9 نومبر 2023 اور ہم بیت السبو فرینکفورٹ جو کہ جماعت احمدیہ جرمنی کا سینٹر ہے اور یہاں مرکز مسجد بھی ہے اس کے سامنے موجود ہیں. آج تقدیر الہی یا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی منشا یا باقضائے الہی وفات پا جانے والے چچا حفیظ کی نماز جنازہ یہاں ادا کی جائے گی. اور کیونکہ ہمارے چچا کافی مقبول شخصیت تھے اپنے کردار اخلاق کی وجہ سے تو یہی توقع کی جا رہی ہے کہ بہت زیادہ حاضری موجود ہوگی اور یہ موسم کی وجہ سے یہاں انتظام کیا گیا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت احمدیہ کو ایک خلافت کی ایک ایسی مضبوط لڑی میں پرویا ہوا ہے اور جس کا جو پھل یا جو انعامات ہیں ہم اکثر دیکھتے رہتے ہیں. یہ اچھے انتظامات ان ممالک میں جہاں ہم آ کر آباد ہوئے ہیں یہ برکت ہے خلافت کی. جب ایک ہاتھ ایک سایہ کے نیچے انسان ہو ہر غمی خوشی کے موقع پہ اس طرح کی جو سہولیات ہیں وہ میسر آ جاتی ہیں. اب ہم چلتے ہیں اندر نماز کا وقت. تعلق رکھتے تھے مورخہ 3 نومبر 2023 روز جمعۃ المبارک 72 سال کی عمر میں ہارٹ اٹیک ہونے کی وجہ سے باقضائے الہی وفات پا گئے. آپ مبارک زار جرمنی کے صدر تھے. 1977 میں جرمنی اور پھر قادم آخر 40 سال مسلسل 39 سال اپنی جماعت کے صدر رہے ہیں. نمازوں اور تنظیات میں اللہ کے فضل کے ساتھ باقاعدہ تھے. مالی قربانی میں پیش پیش تھے. ہر مالی تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے اور ہر مت میں شوق سے شامل ہوتے. عمر بھر بڑی محنت اور جان پہچانے سے اپنے اور اپنے اہل و عیال کے لیے جس کے حوال کروایا. پسمانگان میں اہلیہ کے علاوہ 2 بیٹے اور 2 پوتے 1 پوتی 1 بھائی اور 1 مشیرہ سوگوار چھوڑے ہیں. اپنے دونوں بیٹوں کی نہایت عمدہ رنگ میں تعریف کی ہے. انہیں جماعت خلافت سے وابستہ کیا اور وہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ لکھا وقت کے لیے وقت کے جان سے وفادار ہیں. انہیں اعلیٰ تعلیم دلائی. انہیں ڈاکٹر ضیاءالحدیث باجوہ صاحب میڈیسن ڈاکٹر ہیں اور دوسرے بیٹے ڈاکٹر پروفیسر ضیاءالحدیث باجوہ صاحب پی ایچ ڈی سائیکالوجی میں نے کیا ہے. یہ دونوں بیٹے والدین کے بھی نہایت فرما بردار اور وفادار ہیں. مرحوم ایک نہایت مخلص اطاعت گزار جماعت کے کامل مخلص. آپ کی زندگی کو کامیاب بنانے میں آپ کی اہلیہ مسلمہ صاحبہ کا بڑا ہاتھ ہے. قدم قدم پر انہیں ان کا تعاون حاصل رہا اور مہمان نوازی ان کا نمایاں ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور تمام والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے. ہاؤس چٹ جیون راکش کے مودی ہم گٹن نومبر سوائے تھاؤزنڈ ڈرائیور سوانسش دیم کی دیکھتن رائٹ آر ہم آرٹر فرم سوائن کی شجارن ہم ان ہنگل بار ڈوشلانڈ آف کرون آئینس ایت سن پارک ان پارکس فشور بکیسٹ ان اللہ بائی ایت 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 بائی ایت
in der Jamaat Hamdul Dar ansässig. Zuerst war er bei der Majestät Amulandia und dann hat er fast 40 Jahre als Rasulat gedient. Er betete regelmäßig. Er war ein aktiver Zendersammler und engagierte sich in fast allen finanziellen Tätigkeiten. Während seines ganzen Lebens arbeitete er hart und ehrlich und verdiente insgesamt für sich und für seine Familie. Er hinterlässt seine Ehefrau, zwei Söhne, drei Enkelkinder, einen Bruder und eine Schwester, welche ihn mit großer Trauer vermissen. Er hat seine beiden Söhne in hervorragender Weise erzogen und sie zu treuen Anhängern des Kalifen gemacht. Beide Söhne haben eine exzellente Ausbildung genossen. Der Sohn Dr. Zial Habib Allah ist ein Facharzt und der andere Sohn Professor Dr. Nidal Habib Allah hat ein PhD in Psychologie. Beide Söhne sind äußerst gehorsam und treu gegenüber den Eltern und dem Jamaat. Der Verstorbene war ein äußerst aufrichtiger Diener der Jamaat und folgte ihrem System in jeder Hinsicht. Seine geschätzte Frau hat einen erheblichen Beitrag dazu geleistet, sein Leben erfolgreich zu gestalten. Sie begleitete ihn tiefgeschickt und unterstützte ihn ständig. Möge Allah dem Verstorbenen einen hohen Platz in der Dienst gewähren.